بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت جوعیل اشجعی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ میں نے ایک غزوہ میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ جہاد پر تھا. میں اپنی نڈھال اور لاغر گھوڑی پر سوار تھا جو بہت آہستہ آہستہ سے تھکی ہوئی چل رہی تھی. میں لوگوں کے آخری گروہ میں تھا. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حامی بے قسام میرے پاس تشریف لائے اور فرمایا، اے گھوڑ سوار آگے بڑھو. میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ نڈھال ہے، یہ کمزور ہے، یہ لاغر گھوڑی ہے. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا چابک ہوا میں لہرا کر گھوڑی کو مارا اور یہ دعا فرمائی، اللہم بارک لہو فیہا. قال فلقد رأيتني ما امسك رأسه الى ان اتقدم الناس قال فلقد بئت من بطنها بسني عشر الفا. یہ دعا فرمائی، اے اللہ جوعیل کی اس گھوڑی میں برکت عطا فرما. جوعیل کہتی ہیں، میں اس گھوڑی کو پھر قابو نہ کر سکا، اتنی رواں ہو گئی، اتنی تیز ہو گئی، اتنی قوی ہو گئی، اتنی مضبوطی سے چلنے لگی، یہاں تک کہ میں لوگوں سے آگے نکل گیا اور لوگ میرے پیچھے رہ گئے. نیز میں نے اس کے پیٹ سے پیدا ہونے والے بچے 12,000 میں فروخت کیے. اس حدیث کو امام بیہقی نے نقل فرمایا.